अतानी लैलन क़बिलतुहु, किसी रात तो तौबा करेगा, जब करेगा मैं इसकी तौबा कबूल करूंगा। इन अतानी नहारन क़बिलतुहु, जिस दिन ये तौबा करेगा मैं इसकी तौबा कबूल करूंगा। मन आगम मिन्नी जूदन व करमा, कोई नहीं मेरे से ज्यादा सखी और मेरे से ज्यादा करीम और मेरे से ज्यादा मेहरबान। हम तो अल्लाह के महबूब की उम्मत हैं। ये बनु इसराइल और बनु इसराइल का कारून अपने जुर्म में मुनफरिद, ऐसा मुजरिम, अपनी जात में मुनफरिद मुजरिम। कुरान ने 2 रुकू उसकी कहानी पर लगाए हैं, 2 रुकू। इन्न कारून कान मिन कौम मूसा। हाँ, जब अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को कहा जमीन तेरे ताबे है, कहो तेरा मानेगी, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून के बारे में फरमाया जमीन से पकड़ो। उसके जो पांव अंदर गए तो वो मारा गया। कहने लगा मूसा मुझे माफ कर। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा और पकड़ो, तो वो घुटनों तक अंदर चला गया। कहा मूसा मुझे माफ कर दो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया और पकड़ो, तो वो कूलों तक अंदर चला गया, कमर तक। कहा मूसा मुझे माफ कर दो। तो पकड़ो, तो वो गर्दन तक अंदर चला गया। कहा मूसा माफी दे दो। तो पकड़ो, सारा फसखना बिही व बिदारिहिल अर्द, हमने उसे जमीन में धंसाया खजानों समेत। जब वो चला गया तो मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा बड़ा मजबूत तेरा दिल है, उसकी किसी फरियाद पर ना पसीजा। व इज्जती, व इज्जत किसकी सुना रहा हूँ, कारून की। व इज्जती लब इस्तगाथ बी लअगज़तहु, मुझे मेरी इज्जत की कसम एक दफा मुझसे माफी मांगता मैं उसे निकाल के बाहर खड़ा कर देता, तुझे बाद में खुद ही मना लेता और उसे मैं माफ कर देता। ये अल्लाह है, ये अल्लाह है। इब्न आदम लो बलगत ज़ुनूबक अनान अस्समा तुम्मा इस्तग़फ़रतनी गफ़रतु लक वला उबाली। मेरे बंदे तो इतने जुर्म कर कि चनाब तलब की जमीन से लेकर फैसलाबाद की जमीन से लेकर और लाहौर पंजाब की जमीन से लेकर और ईरान तुरान की जमीन से लेकर आसमान की छत तक लगा दे। इतने कौन करेगा भाई? मैं ये कहता हूँ सारे फरिश्ते भी इंसान बन जाएं और सारे इंसान तो पहले इंसान हैं और जिन्नात भी शरीक हो जाएं, इंसान जिन्नात फरिश्ते मिलकर गुनाह शुरू कर दें। और जिस दिन दुनिया में इंसान आया था उस दिन से भी पीछे चले जाओ, 15 अरब साल पीछे चले जाओ, जब कायनात बनी थी। इंसान को बने ज्यादा साल नहीं हुए, कायनात को बने कोई 15-20 अरब साल हो चुके हैं। उससे भी चाहे पीछे चले जाओ, कोई 15 खरब साल पीछे चले जाओ, और उस दिन से गुनाह करते जाओ और करते जाओ और करते जाओ, और क़यामत का डंका बजे और सारी इंसानियत गुनाहों में मुब्तला हो। मुझे मेरे रब की इज्जत की कसम, फिर भी ये गुनाह इतने नहीं हो सकते कि आसमान की छत तक चले जाएं, सूरज तक नहीं जाएंगे। चलो सूरज तक पहुंचा दो, सूरज तो ये खड़ा है 9 करोड़ मील के फासले पर। लंबी चौड़ी कायनात है, छोटी मोटी नहीं है। सिर्फ इन सैयारों को गिना जाए, सिर्फ गिना जाए, सिर्फ गिना जाए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, सिर्फ गिनने के लिए 300 खरब साल की जरूरत है। ये नासा वालों की बातें मानो ना मानो कोई फर्क नहीं पड़ता। 300 खरब साल चाहिए सिर्फ गिनने के लिए। हाँ, कोई छोटा मोटा जहान नहीं है। लाओ हौसले, करो गुनाह, ललकारो उसको, और फिर अल्लाह कहता है ले आओ आसमान की छत तक, ले आओ अकेला ही, अकेला ही, एक औरत एक मर्द, करते जाओ करते जाओ। जब आसमान की छत को पहुंच जाएं और तुम्हें कहीं जगह ना मिले अब गुनाहों को रखने की, फिर मुझे कहना या अल्लाह माफी दे दे, तो मैं तेरे एक बोल पर तेरे सारे ही माफ कर दूंगा। वला उबाली, मुझे कोई परवाह नहीं, मुझे कोई परवाह नहीं है। ला तदुर्रुहु ज़ुनूब वला तनक़ुसुहु अल-मग़फ़िरह, तुम्हारे गुनाहों से मेरी शहनशाही पे फर्क नहीं आता और माफ कर देने से मेरे खजाने कम नहीं पड़ जाते। मेरे भाइयों, इस अल्लाह ने इस जिंदगी को शुरू किया है, यही अल्लाह इस जिंदगी को मिटाता है। ये अमानत है, आपके पास रिस्क है, अमानत है, इज्जत है, अमानत है, दौलत है, अमानत है, ओहदा है, अमानत है, इल्म है, अमानत है। जो भी है बतौर इस्तेहकाक नहीं है,
امانت ہے، امانت پوچھنے والا ہے اللہ، کہاں سے کمایا تھا، کہاں خرچ کیا تھا، جوانی کہاں لگائی تھی، سانسوں کا امتحان دو، پل پل کا امتحان دو، سنبھل کے زندگی گزارنے کی ضرورت ہے۔ لوگوں سے شرماتے ہوئے لوگ چار دیواری میں چھپ کے گناہ کرتے ہیں، اللہ سے اور اللہ کے رسول کا جب سامنا ہوگا اور میرا اللہ میری کتاب کھولے گا، اقرأ کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، پڑھ یہ تیری اپنی کاپی ہے، کسی اور کی نہیں ہے۔ میرے بھائیو، نادانی کے ساتھ وقت گزارنے کا زمانہ ہمارے لیے نہیں ہے، ہمارے پاس تھوڑا سا وقت ہے، 60-70 سال کی کوئی زندگی نہیں ہے۔ 70 سال سے اوپر چلا جائے اولاد خود ماں باپ کی موت کی دعائیں مانگنے لگ جاتے ہیں، ذرا سا بیمار ہو جائے دعائیں کروانے لگ جاتے ہیں، دعا کرو اماں جی واسطے ہن سوکھا ہی کر دے وے اللہ، مطلب ہے کہ ہن لگی ہی جاوے، ساڈے ہی سر چڑھ گئی ہے۔ جن کو جنا ہوتا ہے نا وہی موت کی دعائیں مانگتے ہیں۔ تو ہمارے پاس تو وقت ہی تھوڑا سا ہے۔ آپ نے جناب کلب جیسی کھیل تفریح کی جگہ بنا لی، لیکن موت تو یہاں والوں کے لیے بھی اسی طرح تیز رفتاری سے آ رہی ہے جیسے وہ شام کو روکھی کھا کے سونے والے کے لیے تیز رفتاری سے آ رہی ہے۔ ہاں، جن کے بچے ان پلاٹ میں کھیلتے ہیں ان پر بھی عقاب کی طرح موت کا حملہ ہے، اور جن کے بچے رات کو سوکھی روٹی کھا کر پانی پی کر اپنے آنسوؤں سے خود ہی فریادیں کر کر خود ہی سو جاتے ہیں، ان پر بھی موت تیز رفتاری کے ساتھ جھپٹتی ہوئی چلی آ رہی ہے۔ اس امت کا مسئلہ وقت کی قلت ہے، پیسے کی کمی نہیں، وقت کی کمی ہے، ٹائم تھوڑا ہے، تھوڑے وقت میں فیصلے بہت بڑے کرنے ہیں، اور میں جلد باز ہوں، اور میں جاہل ہوں، اور میں ظالم ہوں، اور میں ناشکرہ ہوں، اور میں متکبر ہوں۔ فرح فخور، یہ بھی قرآن مجھے کہتا ہے، فرح فخور، مجھے پتا ہے تجھے تھوڑا سا دے دوں نا، تھوڑا سا دنیا کا دروازہ کھول دوں، تو اپنی اوقات ہی بھول جاتا ہے، اور تیری چال بدل جاتی ہے، تیری گفتگو بدل جاتی ہے، ذرا جھٹکا دے دوں فیئوس قنوط، نا امید ہو جاتا ہے۔ میرے بھائیو، اپنی زندگی کے فیصلے خود نہ کریں، اپنی زندگی کی ترجیحات خود قائم نہ کریں، ففروا الی اللہ، اللہ کی طرف رجوع کریں، اس سے پوچھیں کہ وہ مجھ سے کیا چاہتا ہے۔ میں نے کب کہا تھا میں دنیا میں پیدا ہو جاؤں، اب میں کب چاہتا ہوں کہ میں مر جاؤں، لیکن دائیں بائیں موت، دائیں بائیں نوحے، دائیں بائیں جنازے، دائیں بائیں قبریں، اور دائیں بائیں وہ پھوڑیاں بچھی ہوئی مجھے بتا رہی ہیں کہ تیرے اوپر بھی وار ہو جائے گا، تو بھی نہیں بچ سکتا۔ ایک ہستی تھی جن سے پوچھا گیا، باقی کون پوچھتا ہے، صرف ہمارے نبی سے پوچھا گیا، لیکن چھوڑا ان کو بھی نہیں گیا۔ 12 ربیع الاول کی دوپہر، جون کا گرم مہینہ، 23 جون 12 ربیع الاول 11 ہجری 632 عیسوی، اور چپکے سے جبریل اندر آیا اور ادب سے کھڑا ہوا، یا رسول اللہ، وہ باہر موت کا فرشتہ آ چکا ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے۔ آپ نے کہا آنے دو، وہ آیا، کہنے لگا یا رسول اللہ، جب سے موت کا کام میرے ذمہ لگا ہے، پہلا موقع ہے اللہ نے فرمایا پوچھ کے جانا، بن پوچھے نہ جانا۔ پہلا موقع ہے اللہ نے فرمایا کہ اجازت لے لینا، آنا چاہیں تو لے آنا، رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا، بس ایک ہی ہے، ایک ہی ہے، نہ پہلے نہ بعد، نہ پہلے نہ بعد۔ آپ نے فرمایا میں کہوں میری جان نکالو تو نکال لو گے؟ ہاں جی، آپ کی بھی نکالوں گا۔ تو آپ نے جبریل کو دیکھا، تیری کیا رائے ہے؟ آنکھوں سے سوال کیا، تیری کیا رائے ہے؟ وہ کہنے گا یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کا شوق رکھتے ہیں، باقی آپ کا فیصلہ ہے، جو آپ کہیں گے وہ ہوگا۔ تو آپ نے کہا جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ، میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، میں پھر جواب دیتا ہوں، مجھے ٹھہرنا ہے یا جانا ہے۔ موت کا فرشتہ کھڑا رہا۔ اللہ کے بعد عظمتوں کی، بلندیوں کی انتہا پر پہنچے، اللہ کی طرف رجوع کر کے اللہ سے پوچھ لو
کہ اللہ تو اس فیصلہ آباد کی زندگی میں مجھ سے کیا چاہتا ہے؟ اللہ براہ راست کسی کو نہیں بتاتا، اللہ اور بندوں کے درمیان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہیں جو واسطہ ہیں، جو راستہ ہیں۔